السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے جی۔ اس دعا کے ساتھ پلائی کا کام جاری ہے جی، 2022 کی بکنگ بھی جاری ہے اور ماشاءاللہ مہمان آ بھی رہے ہیں آج۔ الحمدللہ ہمارے پاس دو الگ الگ سے مہمان آئے ہیں، دو جگہوں سے، کراچی سے ہی ہیں دونوں بلانگ کرتے، یہ عثمان بھائی اور دیپک بھائی، زکریہ بھائی اور لادن بھائی۔ عثمان بھائی کیا حال چال ہے؟ کراچی سے بلانگ کرتے ہیں جی عثمان بھائی، اور پہلے بھی ایک بار چکر لگایا تھا، کیسا کوئی فرق لگ رہا ہے عثمان بھائی؟ بہت فرق ہے ماشاء اللہ، بہت زبردست، ابھی تو بہت ترقی ہوا ہے، یہ دیواریں یہ وہ بہت کام ہوا ہے ماشاء اللہ۔ بچڑوں کا سنائے ماشاء اللہ، عثمان بھائی کے تین بچڑے ہیں، عثمان بھائی اور شہزاد بھائی کا اکثر آپ نام سنتے ہیں ویڈیوز کے اندر، حماد بھائی، یہ تینوں بھائی آئے تھے پچھلی بار، اب دوست آئے نئے، تو بچڑوں کا سنائے کیسا لگ رہا ہے؟ بہت زبردست ہے ماشاء اللہ، بہت بہت فرق ہوا ہے۔ تین بچڑے تھے آپ کے، تینوں دیکھے آپ نے، ویڈیوز بنائی، چلائے پھرائے، جو چیز آپ ویڈیوز کے اندر دیکھتے وہی ہے؟ ہاں بالکل بالکل وہی ہے، اس سے بھی اچھا ہے ماشاء اللہ، بھی مطمئن ہے، یعنی کہ گروتھ وغیرہ سے خالی تو نہیں ہے بچڑے؟ نہیں نہیں، ایک ہوتا ہے کہ جانور جتنا مرضی بڑا ہو پیچھے سے خالی ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، اس کو خوراک پوری نہیں۔ نہیں نہیں، یہ ماشاء اللہ بہت زبردست ہے، ماشاء اللہ بہت زبردست ہے۔ کلر جیسا بھی ہے، کوئی ہمارا بلیک ہے، کوئی وائٹ ہے، لیکن الحمد للہ وہ گول ہے، خوراک اس کو پوری مل رہی ہے اس کی باڈی ویٹ کے حساب سے، اور الحمدللہ وہ زبردست ہے۔ عثمان بھائی آگے کا کیا پلان ہے 2022 کا؟ انشاءاللہ ارادہ ہے ابھی صرف چار پانچ جانور کا۔ شہزاد بھائی کب آئیں گے؟ انشاءاللہ آئیں گے اگلے ہفتے انشاءاللہ، شہزاد بھائی بھی آئیں گے انشاءاللہ، اور ان کا پلان بھی تھا ساتھ میں، اچانک عثمان بھائی، اصل میں یہ ٹورسٹ بھی ہیں، آپ کو بتاتے چلیں کون کون سا علاقہ گھوم کے آئے ابھی سے؟ بتاؤ بتاؤ، ہم کراچی سے کوئٹہ، کوئٹہ سے پھر فورٹ مینرو سے ہوتے ہوئے لورا لائی ادارے کے ہی پہ آئے ہیں، لورا لائی کراچی، فورٹ مینرو سے ڈیرا غازی خان سے ہوتے ہوئے، تو یہ اپنے یعنی کہ روٹین کے ٹور پہ تھے، تو یہ انہوں نے ہمارا علاقہ جو وزٹ کیا، ہمیں ٹائم دیا، کافی سفر کر کے آئے ہیں پیچھے سے، تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں عثمان بھائی آپ کا، آپ کے دوستوں کا بھی، کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، شارٹ وقت ہے ان کے پاس، تو اس لیے انہوں نے زیادہ لمبا چوڑا ان کے اسٹیپ نہیں ہمارے پاس کیا، صرف ٹوریزم کے حوالے سے آئے تھے اور ہمارا ان کے فارم وزٹ کیا۔ ٹھیک ہے سر، عثمان بھائی، جزاک اللہ جی۔